السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فرینڈز، آپ سب کیسے ہوں؟ امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو یہ کہ 47 ڈول برڈ میں آپ دیکھ سکتے ہیں گوڈ پلیٹڈ، تو بہت ہی خوبصورت ہے۔ سب سے پہلے اس کا آپ کو ڈیمو دیتے ہیں، اس کے بعد جو ہے اس کے اوپر سے سیمی اینڈ فل آٹو پہ جو ہے آپ کو چلا کر دکھاتے ہیں۔ تو یہ دیکھ لیں، تو یہ دوسرا سائڈ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا، یہ آپ دیکھ لیں، اس کے مک بھی آپ کو دکھاتے ہیں مکمل طور پر جو ہے، یہ بھی جو ہے مکمل طور پر گولڈ پلیٹڈ ہے، آپ دیکھ لیں۔ اس کے اوپر جن شاء اللہ جو ہے سیمی اور فل آٹو میں آپ کو چیک کرائیں گے، اور اس کا جو گولڈن کلر بہت زیادہ خوبصورت، لیکن زیادہ استعمال کی وجہ سے جو ہے کبھی کبھار جو ہے اس کے اوپر لکیر وغیرہ آ جاتی ہیں، تو یہ بہت زیادہ مہنگا بھی ہوتا ہے۔ تو چلیے ٹرائی کر کے دیکھ لیں سنگل پہ، اس کے بعد جو ہے برس پہ ٹرائی کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ السلام علیکم شاہ زیب بھائی، آپ نے جو کار یہ سے آڈر کیا تھا، یہ آپ والا کرے پلے ڈائمنڈ اینڈ ٹیکنیکل ویپن والوں نے بنائے ہوئے، ٹیسٹ پار کرتے ہیں، چیک کر لیں ان شاء اللہ۔ پہلے کریں گے سنگل، سنگل فائر ہم نے کر دیا، اب کرتے ہیں دوسرے میگزین سے جو ہے نا برسٹ فائر۔ سنگل فائر بھی کیا اور برش فائر بھی کیا، یہ تھا ڈائمنڈ اینڈ ٹیکنیکل ویپن والوں کے تیار کردہ شاہ زیب بھائی AK47 آپ والے کی۔ تو ماشاء اللہ فرینڈ، آپ نے اس کی جو ہے ساؤنڈ کوالٹی آپ نے دیکھی ہوگی، تو فرینڈ آپ نے جو ہے اس کی کوالٹی اور ساؤنڈ کوالٹی آپ نے دیکھی ہوگی، ماشاء اللہ بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے، ساؤنڈ کوالٹی بھی بہت زیادہ زبردست ہے، اور اس کے اوور آل جو ہے اس کے فنیشنگ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ دیکھ لیں بہت ہی خوبصورت ہے۔ اگر کوئی بات ساتھی جو ہے اس میں انٹرسٹڈ ہو ہمارے ساتھ جو ہے واٹس ایپ اور فیس بک پہ جو ہے رابطہ کر سکتے ہیں، تو یہ ہمارے جتنے بھی نمبر ہیں فیس بک میں جو کمنٹ میں پیج کے پیج سے جو شائع ہوتے ہیں پیج کے کمنٹ میں، تو آپ اس پر رابطہ کیا کریں۔ دوسرے نمبر جو لوگ کمنٹ میں دیتے ہیں اس پر بالکل بھی رابطہ نہ کیا کریں، ورنہ آپ کو چونا بھی لگ سکتا ہے۔ تو یہ چھوٹے سے مختصر سی ویڈیو، میری ویڈیو پسند ہے، ویڈیو پسند ہے ویڈیو کو لازمی سے لائک، اور چینل پہ لیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کیا کریں۔ اگلی ویڈیو کا ہمارا انتظار کیجیے گا، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔